अज़ीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको सोल्जर स्पीक्स के ऊपर खुश आमदीद कहता हूं। मैंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल से मुतल्लिक एक पार्ट 1 किया था जिसमें कारसाज हमले का जिक्र किया था, और कारसाज हमले के बाद ये बात वाज़े हो चुकी थी कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को जिंदा नहीं छोड़ा जाएगा और वो जिंदा किसी सूरत नहीं बचेंगी, और ये उनको खुद भी पता था। और अब इस वक्त जो हमने रिसेंट देखे हैं मामलात, उनके अंदर ये बात आसिफ अली जरदारी उनके खावद ने भी कही थी जब नजम सेठी के साथ उन्होंने बकौल उनकी एहलिया ये मशवरा किया कि क्या मुझे वापस आना चाहिए, और नजम सेठी ने कहा कि बिल्कुल आप वापस आएं, 2 पार्टी सिस्टम होगा। तो आसिफ अली जरदारी ने कहा था कि इसको समझाओ ये मारी जाएगी, लेकिन फिर भी उन्होंने बहादुरी दिखाई, वो आई। और कारसाज के ऊपर हमला जो हुआ, कारसाज का हमला बहुत ज्यादा अहम था, और मैंने इसके ऊपर तफसील से पहला पार्ट 1 किया जिसकी तफसीलात डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है। उसके बाद मुझे अरसा बहुत लगा, आप लोग पूछते रहे कि पार्ट 2 नहीं आ रहा, बहुत सी इतनी ज्यादा कंफ्लिक्टिंग इंफॉर्मेशन आई सिंध पुलिस के अंदर खास तौर के ऊपर, जिसका एक खास किरदार था जो कि 18 अक्टूबर 2007 को मोहतरमा बेनज़ीर की आमद के ऊपर कारसाज पर होने वाले धमाके के अंदर एक खास किरदार था सिंध पुलिस का। उसको थोड़ा सा मैं टच करूंगा कि 2007 से काफ़ी अरसे पहले भी मैंने एक बयान लिया एक पुलिस एहलकार का, और वो बयान ये था कि जी उससे काफ़ी अरसे पहले 2007 में भी जब आसिफ अली जरदारी की जेल से रिहाई नहीं हुई थी और चौधरी असलम उसी साल इंडस्ट्रियल क्राइम यूनिट और फिर बाद में 2005 में एसपी बने, और बहैसियत बाद में उनको लियारी टास्क फोर्स में बतौर कमांडर अपने अरूज के ऊपर थे। तो उस वक्त गुलाम शबीर सरकी, इसका करप्शन केसेस के अंदर भी इसके ऊपर इंक्वायरी खुली है, और कहा इनके ऊपर इल्ज़ाम ये लगाया जाता है कि पुलिस ऑफिसर, और ये आईएसआई के लिए भी काम करता है। पाकिस्तान में हर पुलिस ऑफिसर जो है वो आईएसआई के लिए काम करता है, अपने करियर के अरूज के लिए या अपनी करप्शन को छुपाने के लिए, ज़ाहिरी बात है कि काम करता है। तो उस वक्त गुलाम शबीर सरकी ने ये इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल करने के हवाले से एक बहुत बड़े इनाम का लालच देकर उन्हें आमादा करने की कोशिश की जो एसपी चौधरी असलम को, और उनके गनमैन जो आरिफ बाद में शहीद हो गया था उसके हाथों उसकी सरजश भी करवाई गई। और फिर चौधरी असलम के बदनामे ज़माना रसूल बख्श बरोई के हवाले से जाली मुकाबले में 2006 में नामजद होकर जेल में जब वो चले गए, तो फिर उस वक्त भी कोशिश की गई कि जनाब चौधरी असलम को जो है इस बात के ऊपर राज़ी किया जाए, लेकिन चौधरी असलम कहते हैं कि राज़ी नहीं हुए। और उसके बाद बार बार नाम आता है कि चौधरी असलम के बाद चौधरी असलम के मुद्दे मुकाबिल एक उनके साथी को, इंस्पेक्टर नासरुल हसन को खड़े करने की अंदर से कोशिश की गई। ये उनकी तस्वीर है। बहुत सी तफसीलात इस सिलसिले के अंदर है, लेकिन अगर हम इन तफसीलात के अंदर जाएंगे तो फोकस हमारा जो अहम तरीन मौजू है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ऊपर आखिरी बार जो किया गया उससे हट जाएगा। लेकिन फोकस ये है, मेन जो इसकी थीम ये है, जो तफसीलात हैं वो ये बताती हैं कि कारसाज हमले का ताल्लुक जो कि सिंध पुलिस इन्वॉल्व थी बिरयानी के डब्बों में बम रखने में, वही सिंध पुलिस को आईएसआई ने आलाकार बनाया, और वहाँ पे कर्नल इमरान आईएसआई का है, उसका नाम आता है। और कर्नल इमरान और आईएसआई ये चाहती थी कि उसको रास्ते से हटाया जाए, लेकिन बेनज़ीर भुट्टो के मर्डर के बाद कॉन्फ्लिक्टिंग किस्म के नैरेटिव बनाए गए। रहमान मलिक साहब उनके साथ थे, और रहमान मलिक साहब ने ये आर्टिकल लिख दिया जनाब कि बेनज़ीर कत्ल के हवाले से तालिबान का इतराफ़ हो गया है। और ये इतराफ़, अब मेरा सवाल ये है कि ये आर्टिकल 2018 का है और उसमें वो तालिबान के इतराफ़ की बात करते हैं। और ये रहमान मलिक साहब जब जिंदा थे तो उन्होंने बड़ा लंबा चौड़ा इसके ऊपर डिटेल लिखी, और इस इतराफ़ के हिसाब से ही एफआईए भी इनके ही जेर कमान थी, और एफआईए ने एक बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तालिबान को ही जिम्मेदार ठहराया। देख लीजिए आप। ट्विटर वाला मैं ये बात वाज़ेह कर दूं कि इसका एक क्लास फेलो जो मुजाहिद था, जो हज़रो डिस्ट्रिक्ट अटक में इसके साथ पढ़ता था, वो लाल मस्जिद ऑपरेशन में हलाक हो गया था, जिसकी वजह से इसने इंतकाम लेने की ठान ली। तो तमाम तर कोशिश ये की गई, बेसिकली जो बताने का मकसद है कि जंग अखबार के नैरेटिव में भी, जो कि रहमान मलिक इंटीरियर मिनिस्टर थे, उन्होंने ये बात लिखी और उन्होंने इसको मतलब वेरीफाई किया कि जनाब ये तो तालिबान ने मान लिया, तालिबान ने किया ये काम और ये दहशतगर्दों का ही काम है।
لیکن پھر پچھلے ماہ کی جیو نیوز کی رپورٹ ہے جو اس وقت لیٹسٹ اپڈیٹ آپ کو بتاتی ہے کہ پھر بعد میں آ کے جو ہے جب صدر آصف علی زرداری صدر بن گئے تو پھر یہ سارے کا سارا کام جو ہے یہ کس طرح پورے کا پورا کام چلا گیا. پرویز مشرف کس طرح نامزد ہو گیا. لیٹسٹ اس کے اوپر کائنڈ کرٹسی جیو نیوز کی انہوں نے یہ رپورٹ کی, یا آپ پڑھ لیجئے پچھلے ماہ کی رپورٹ ہے تو آپ کو لیٹسٹ کیس پتا چل جائے گا کہ اس وقت اس کی کیا سچویشن ہے. اور پھر میں آگے جا کے آپ کو وہ باتیں بتاؤں گا جو ہماری تحقیقات کے بعد سامنے آئی ہیں. یہ سنیے گا. سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے قتل کو 18 برس بیت گئے. بی بی کے پراسرار قتل کی گتھی اب تک نہ سلجھ سکی. بے نظیر بھٹو کے قتل کا مقدمہ آج بھی لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں زیر التوا ہے. مقدمے میں نامزد 5 ملزمان کو عدالت بے گناہ قرار دے کر بری کر چکی. شبیر ڈار رپورٹ کریں. محترمہ آپ نے بات سنی ہے کہ جو آپ نے ایک پورے کا پورا ان کی قتل کے بعد نیریٹو بنایا محترمہ بے نظیر کا, وہ سارا جھوٹا نیریٹو تھا کہ طالبان نے مارا ہے اور وہ بے گناہ قرار پائے اور ان کو پھنسایا گیا باقاعدہ طور کے اوپر. اور حقیقت اس وقت کیا ہو رہی ہے, کائنڈ کرٹسی جیو نیوز سنیے گا. یہ لیٹسٹ رپورٹ اس وقت پچھلے ماہ کی رپورٹ ہے اور ابھی تک جو ہے یہ ایک معمہ بنا ہوا ہے قتل. اس کے اوپر کیا رپورٹ جیو نیوز کر رہا ہے, سن لیجئے. نظیر بھٹو قتل کیس میں پولیس نے 5 ملزمان کو چالان کیا تھا, جن میں اعتزاز شاہ, شیر زمان, رفاقت حسنین اور عبدالرشید شامل تھے. پاکستان پیپلز پارٹی نے تفتیش پولیس سے ایف آئی اے کو منتقل کر دی. ایف آئی اے نے سابق سی پی او راولپنڈی سعود عزیز, سابق ایس پی راول ٹاؤن راولپنڈی خرم شہزاد اور سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو مقدمے میں شامل کیا. انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے عدم شواہد کی بنا پر 5 ملزمان اعتزاز شاہ, حسنین, شیر زمان, رفاقت اور عبدالرشید کو بری کر دیا. عدالت نے سابق سی پی او راولپنڈی سعود عزیز اور سابق ایس پی خرم شہزاد کو مجرم قرار دیتے ہوئے 17 سال قید اور 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی. سابق سی پی او راولپنڈی سعود عزیز اور سابق ایس پی خرم شہزاد نے سزاؤں کے بعد ضمانت کی درخواست دائر کی, جو عدالت نے منظور کر لی. اب مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ پولیس کے سینئر موسٹ آفیسر انوالو ہیں, ٹھیک ہے, کائنڈ کرٹسی جیو نیوز کی رپورٹ ہے. کس کے آرڈر کے اوپر انوالو ہے؟ جنرل مشرف کے آرڈر کے اوپر. جنرل مشرف مر چکا ہے تو یہاں پہ تو بہت واضح ہو گیا. لیکن کہ مروانے والا کون تھا؟ طالبان نہیں تھے, مروانے والا جنرل مشرف تھا. فوج نے بی بی کو مروایا اور بالکل لیاقت باغ میں اس جگہ مروایا جہاں پہ لیاقت علی خان کا قتل ایوب خان کے زمانے کے اندر ہوا تھا. اور ان کے قاتل کو فل فلیج جو ہے وہ اس کو موقع پہ مار کے اس کی فیملی کو جو ہے وہ آج دن تک پروٹوکول پرووائڈ کیا گیا اور سرکاری رہائش اس کو پرووائڈ کی گئی تھی. مطلب پاکستان میں پولیٹیکل لیڈرز کا قتل جہاں بھی ہوتا ہے وہ کرنے والا کون ہوتا ہے؟ وہ پاکستان کے فوجی جرنیل ہوتے ہیں. اور یہاں پہ اہم ترین تحقیقات کے اندر جو بندہ بھیجا گیا, خالد شہنشاہ کا نام آیا. خالد شہنشاہ کو الزام جو ہے وہ رحمان ڈکیت یا رحمان بلوچ کہتا تھا, اس کا الزام ہے. رحمان بلوچ نے جو ہے اس کو مار دیا, اس کے ذہن میں ڈلوایا گیا. ایڈیشنل ڈی آئی جی کی گاڑی میں جا کے آصف علی زرداری سے ناراض ہو گئے. لیکن خالد شہنشاہ کو بھی فریم کیا تھا ہماری رپورٹ کے مطابق رحمان ملک نے, اور رحمان ملک انسٹرومنٹل رول ادا کر رہا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کے اندر. یہ جنگ نیوز کی رپورٹ ہے, طالبان کو قصوروار ٹھہرانے کا اور اسٹیبلشمنٹ کو کلین چٹ دلوانے کا. اور اس کے قتل کے رحمان ملک کی جو جس وقت وفات ہوئی ہے تو آپ نے دیکھا کہ کوئی بھی اس کے جنازے کے اوپر گیا بھی نہیں. اس کی کیا حالت تھی وہ آپ کے سامنے تھی. اب اس ساری صورتحال کے اندر ایک جو کریکٹر تھا جس کا آج دن تک کسی نے ذکر نہیں کیا, وہ بڑا امپورٹنٹ کریکٹر تھا. اور اگر کراچی پولیس کے لوگ کہتے ہیں کہ چودھری اسلم کو یہ چارج دیا جاتا تو وہ یہاں تک پہنچ جاتا. اور یہ جو بندہ تھا, یہ اس وقت آپ کو تصویروں کے اندر نظر آ رہا ہے. یہ تصویروں میں اس وقت جو بندہ آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ بندہ این کے جس نے کالی پہنی ہوئی ہے, یہ بندہ جاسم بلوچ ہے. جاسم بلوچ کراچی میں آنکڑے کا کام کرتا ہے, چٹوں کے اوپر, پرچیوں کے اوپر جو کلیکشن ہوتی ہے اور جو حوالے کا کام ہوتا ہے, آنکڑے کا کام کرتا ہے. اور یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی جس وقت مرڈر ہوا ہے تو جاسم بلوچ موقع کے اوپر موجود تھا, اور اس کا کسی قسم کا کوئی بھی تعلق پیپلز پارٹی کی پولیٹیکل موومنٹ کے ساتھ نہیں تھا. لیاقت باغ میں اس کا موجود ہونا بھی ایک بہت بڑا معمہ تھا. اور باقاعدہ طور کے اوپر یہ یہاں پہ کہا جاتا ہے, الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ آج دن تک بھی
अगर ये बंदा यहीं पे आसपास फिर रहा है कराची में, अगर इसको पकड़ लिया जाए तो ये खुल के नाम ले देगा कि कौन कौन इन्वॉल्व था। और कराची पुलिस के हमारी जो सोर्सेज हैं उनका ये भी दावा है कि आप बाकी छोड़ें, इसको सरकी को ही पकड़ लें सिर्फ, तो वो भी आपको तमाम तर तफसीलात जो है वो बता सकता है। और हाल ही में उसके ऊपर इंक्वायरी भी खुली है। ISI अपने लोगों को इस्तेमाल करने के बाद गुलाम शबीर सरकी को अगर आप उसको पकड़ लें तो उससे भी बाकायदे तमाम तहकीकात की जाए, तो मुबैना तौर के ऊपर इल्जाम लगाया जाता है कि वहां से भी मामलात खुल के सामने आ जाएंगे। ठीक है जी। तो बहुत से नाम यहाँ पे जो मैंने लिए हैं वो वाज़े तौर के ऊपर ये साबित करते हैं कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का ये कोई एक हमला नहीं था, ये एक मुसलसल मंसूबा था। और इस तरह के मंसूबे पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट या पाकिस्तान के जर्नैल के ऑर्डर्स के ऊपर ही बनाए जाते हैं। और कारसाज में नाकामी के, और इनके अंदर पुलिसिया इस्तेमाल ठोले जिनको ये बोलते हैं उनको इस्तेमाल किए जाते हैं, करप्ट कॉप्स को इस्तेमाल किया जाता है। और कारसाज हमले में नाकामी के बावजूद साजिश खत्म नहीं हुई थी, और सिर्फ जगह बदली, तरीका बदला, मगर किरदार वही थे जो कि कारसाज हमले में इस्तेमाल हो रहे थे। और पुलिस के जरिए ही जासिम बलोच की वहां पे मौजूदगी क्या साबित करती है कि कराची से लोगों को वहां पे भेजा गया था, क्योंकि जिनको रहमान मलिक ने नॉमिनेट किया वो लोग बाज़र बरी हो गए हैं, उनकी जगह पुलिस वाले जो है वो जाके फंसे। और मुशर्रफ ओवरऑल बॉस था, मौजूद था। रावलपिंडी के अंदर मोहतरमा का जो कत्ल है वो अवॉइड करना चाहते थे, इसीलिए कराची में उनको कत्ल पहले करने की कोशिश की गई। रावलपिंडी के अंदर कत्ल वही करता है जो बंदा शहर को कंट्रोल करता है। याद रखें कि रावलपिंडी कोई पाकिस्तान का आम शहर नहीं है, ये शहर GHQ का शहर है, इंटेलिजेंस के तमाम तर दफातर और हाई सिक्योरिटी जोन्स का जो मरकज है रावलपिंडी। यहां बगैर इजाजत पत्ता भी नहीं हिलता फौज की। ठीक है। और इसी शहर के लियाकत बाग में 27 दिसंबर 2007 को पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आजम को दिन दिहाड़े कत्ल कर दिया जाता है। सवाल ये नहीं कि कातिल कौन है, सवाल ये है कि ये सब होने कैसे दिया गया। सिक्योरिटी जो मौजूद थी मगर थी नहीं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, रावलपिंडी इंतजामिया ने बुलेट प्रूफ गाड़ी उनको देने से इनकार कर दिया था। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इन राइटिंग लिखा था कि अगर मुझे कुछ होता है तो इसका जिम्मेदार जनरल मुशर्रफ को ठहराया था। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के करीबी साथियों के मुताबिक इन्होंने 12 खुली गाड़ी में जलसे से खिताब पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, लेकिन जलसागाह में CCTV फुटेज काम नहीं कर रही थी, CCTV कैमरे काम नहीं कर रहे थे, दाखिली और खारजी रास्ते मुकम्मल तौर के ऊपर सील नहीं थे, और स्नाइपर कवर फराहम नहीं किया गया था, इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान मौजूद नहीं था, और सबसे अहम बात, जलसे के फौरन बाद क्राइम सीन को महफूज बनाने के बजाय फौरी तौर के ऊपर धो डाला गया, और बाद में स्कॉटलैंड यार्ड को बुलाया गया तमाम के तमाम जो है वो सबूत मिटाने के बाद। किसके ऑर्डर पे सऊद अजीज ने यह काम किया था? और ये वो हकीकत है जिस पर अक़वाम मुत्तहिदा की तहकीकाती रिपोर्ट वाज़े सवाल उठाती है। कातिल कौन था या कातिल कौन नहीं था? सरकारी बयानिए के मुताबिक एक कम उम्र शिद्दत पसंद बिलाल, साद, इरफान, बयानिए के रंग बदलते रहते हैं और कहते हैं कि जी फायरिंग हुई और फिर खुदकुश हमला किया गया, लेकिन पोस्टमार्टम नहीं होने दिया गया। क्यों? खुदकुश बम्बार के जिस्म के शवाहिद महफूज नहीं किए गए। क्यों? बंदूक कहां से आई भाई? टोटल खामोशी है इसके ऊपर। मोबाइल फोन डाटा गायब कर दिया गया। क्यों? CCTV फुटेज या तो बंद कर ली गई या जब्त कर ली गई। आसपास उस पूरे इलाके की, राजा बाजार की तरफ जो सड़क जा रही है, तमाम CCTV फुटेज छीन ली गई। फिर भी वीडियो मौजूद है, दिखाता हूं मैं आपको आखिर के अंदर। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट वाज़े तौर के ऊपर कहती है कि यह कत्ल किसी एक फर्द की कार्रवाई नहीं लगता, बल्कि एक मुनज़्ज़म नाकामी और मुमकिना अंदरूनी सहूलतकारी का नतीजा है। इससे पहले आगे बढ़े, मैं आपको फुटेज दिखाना चाहता हूं जो आज दिन तक महफूज है। देखिएगा फुटेज।
دوستوں ذرا اچھے سے نعرے دیں بھٹو نعرے بھٹو نعرے بھٹو بھٹو راستہ بناتے جائیں مجھے راستہ بناتے جائیں شاباش راستہ بناتے جائیں چلتے بھی جائیں راستہ بناتے جائیں چلتے بھی جائیں یہ وہ موومنٹ ہیں جس کے اوپر جاسم بلوچ محترمہ بے نظیر بھٹو کی گاڑی سے قریب تر آتا چلا جا رہا ہے، اور جاسم بلوچ کو چودھری اسلم نے پہچان لیا تھا اور چودھری اسلم کو رستے سے ہٹا دیا گیا، اور چودھری اسلم کو مارنے والا بندہ حضرت حسین پولیس کی موبائل نے پکڑا، اس کو ISI چھڑا کے لے گئی، اور چودھری اسلم اگر اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کرتا اور درمیان میں انسپیکٹر ناصر الحسن نہ پڑتا تو تب بھی معاملات جو ہیں وہ قاتلوں تک پہنچے جا سکتا تھا، ڈائریکٹ پہنچا جا سکتا، لیکن ان کو پہنچنے نہیں دیا گیا۔ رحمان ملک نے خالد شہنشاہ کو فریم کیا، اور خالد شہنشاہ ایڈیشنل DIG کی گاڑی میں بیٹھ کے بلاول ہاؤس کے اوپر اس نے جا کے خالد شہنشاہ کو رحمان بلوچ نے، رحمان ڈکیت نے مار دیا، اور آصف علی زرداری سے ناراض ہو گیا۔ اس میں اور بھی بڑے اینگل ہیں، ان کے اوپر بھی بات کی جا سکتی ہے، لیکن مجھے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ ان مردوں کو اگر اکھاڑو گے تو پہلے بڑے دشمن بنائے میں مزید دشمن بن جائیں گے۔ تو میں کہتا ہوں ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے، ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے، تو تیر آزما ہم جگر آزمائے۔ یہ وہ حقیقت ہے، یہ وہ امیجز ہیں جو واضح طور کے اوپر نظر آ رہے ہیں۔ آصف علی زرداری نے تو کہا تھا باہر مت آؤ، آصف علی زرداری کوئی دودھ کا دھلا نہیں ہے، لیکن اس معاملے کے اندر اب جو معاملات سامنے آ رہے ہیں اس میں بہت سے سوالات ہیں، اور آج بھی آصف علی زرداری اگر چاہتا ہے، واقعی وہ چاہتے ہیں کہ جناب ان کی بیوی کے قاتلوں تک پہنچا جا سکتا ہے، تو ہم نے نام لے لیے ہیں۔ غلام شبیر سرکی جو اب ISI کی وجہ سے بڑے عہدوں کے اوپر پہنچا، ان کی نوازشوں کی وجہ سے، اور ابھی بھی وہ زیر تفتیش ہے، اور اس کے اپنے خاص بندے جو ہے وہ شفیق مینگل جیسا بندہ جو آج بھی ISI کا قریب ترین دایاں بازو کنسیڈر کیا جاتا ہے بلوچستان کے اندر، اور میجر جنرل فیصل نصیر کے بیٹے کی شادیوں پہ بھی آتا ہے، سرفراز بگٹی سے بھی جا کے ملاقاتیں کرتا ہے، اور انوار کاکڑ کے ساتھ بھی بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ کریں نا اس سے تفتیش، بہت کچھ کھل کے سامنے آ جائے گا، اگر واقعی جو ہے وہ آپ حقیقی طور کے اوپر قاتلوں تک پہنچنا چاہتے ہیں تو۔ دیکھیں بات بڑی واضح ہے، الزام طالبان کے اوپر لگا دیا گیا تھا، اور سوال پھر بھی باقی ہیں۔ قتل کے فوراً بعد الزام بیت اللہ مسعود کے اوپر ڈال دیا، بعد میں ایک مبینہ فون کال بھی سنائی گئی جسے بعد ازاں متعدد ماہرین نے کہا کہ یہ غیر مستند جناب یہ چیز ہے، اور اس کے بعد بیت اللہ کو بھی امریکن ڈرون سے مروا دیا گیا۔ امریکن ڈرونز وہاں پہ اس دنوں بالا حصار قلعے سے اس کا کنٹرول موجود تھا، وہاں پہ ریکارڈ موجود تھا، اڑتے تو امریکہ سے تھے لیکن پاکستان میں موجود تھے، پاکستان میں اٹیک کرتے تھے۔ اور اس کے بعد نہ بیت اللہ مسعود کے اوپر پھر بھی الزام لگانے کے بعد بھی نیشنل ٹی وی کے اوپر کوئی مقدمہ قائم نہیں کیا گیا، نہ سہولت کاروں کا تعین کیا گیا، نہ کسی اعلیٰ افسر سے اس وقت جواب طلبی ہوئی۔ اور یہ کریڈٹ دینا چاہیے جہاں پہ ڈیو ہے کہ جناب جواب طلبی اس وقت ہوئی جب آصف علی زرداری کے ٹیم میں سے رحمان ملک نکل گیا، تو تب جواب طلبی بہرحال شروع ہوئی۔ جو پولیس افسران سیکیورٹی کے ذمہ دار تھے، یا تو وہ ترقی پا گئے یا خاموشی سے ریٹائر ہو گئے، اب جا کے ان کے اوپر مقدمے کھلے، اور اب بھی ان کو ضمانتیں وہ لوگ مانگ رہے ہیں آگے سے۔
اب سوال یہ ہے کہ کیا آصف زرداری کو بچایا گیا یا پھنسانے کی کوشش کی گئی؟ ایک عجیب تضاد یہ بھی ہے کہ ایک طرف کہا گیا کہ آصف علی زرداری کو محترمہ کی سیاست سے الگ رکھا گیا. محترمہ ہمیشہ کہتی تھی کہ اس سے بچ کے رہو، محترمہ کے اوپر ظلم تشدد ہوتا تھا، ڈومیسٹک وائلنس کے چارجز لگائے جاتے ہیں، حالانکہ ریکارڈ کے اوپر محترمہ آصف علی زرداری کو سپورٹ کرتے نظر آتی تھی. دوسری طرف قتل کے بعد آصف زرداری کو واضح ویزیبل سیاسی دباؤ کے اندر دکھایا گیا اور مسلسل رکھا گیا، اور لگتا تھا واضح کہ ڈر یہ ہے جنرل مشرف کو کہ آصف زرداری سچ کو جو ہے وہ بہت زیادہ سرعام نہ کر دیں، اس کو بول نہ دیں. اس کا استعمال بہرحال انہوں نے کیا، صدر بن گئے وہ. یہی وجہ تھی کہ ایف آئی آر کمزور بنائی گئی، جے آئی ٹی مؤثر نہیں ہو سکی، کیس برسوں لٹکتا رہا اور آج دن تک لٹکا ہوا ہے. آصف زرداری صاحب دوسری دفعہ صدر بن کے بیٹھ گئے، اور آخر کار چند پولیس افسران کو غفلت کے الزام میں قربانی کا بکرا بنایا گیا ہے، قتل کے الزام میں نہیں. اصل سوال آج بھی وہی ہے. اگر یہ واقعی صرف ایک خودکش حملہ تھا تو کرائم سین کیوں دھویا گیا؟ پوسٹ مارٹم کیوں روکا گیا؟ سیکیورٹی خدشات کو کیوں نظر انداز کیا گیا؟ راولپنڈی شہر کے اندر، گیرزن سٹی کے اندر قاتل داخل کیسے ہو گیا؟ اور سب سے بڑھ کے فیصلہ کس نے کیا کہ محترمہ کو زندہ نہیں چھوڑنا؟ جنرل مشرف کو غفلت کا الزام ہے یا قتل کا الزام ہے؟ اور جنرل مشرف کیا یہ کام اکیلا کر رہا تھا؟ یہ سوال کسی ایک حکومت سے نہیں، کسی ایک جنرل سے نہیں، یہ سوال پورے ریاستی نظام سے ہے. آخری بات، کارساز سے لے کر لیاقت باغ تک یہ ایک ہی کہانی ہے، ایک ہی خوف، ایک ہی خاموشی، ایک ہی طاقت اور ایک ہی لاش، محترمہ بے نظیر بھٹو کی. کسی ایک قاتل کے ہاتھوں محترمہ بے نظیر بھٹو نہیں مری، وہ ریاستی بے حسی، طاقت کے کھیل اور سچ کے خوف کے نتیجے میں ماری گئیں. اور جب تک ان کے قتل کے اصل ذمہ دار سامنے نہیں آئیں گے، پاکستان میں کوئی بھی منتخب رہنما بشمول عمران خان محفوظ نہیں ہے. That's all.